بہت اللہ رکھے گا. یہ مسجد امامہ ہے, مسجد نبی شریف کے جنوب مغرب میں باب السلام سے نصف کلومیٹر کے فاصلہ پر. یہ اس میدان میں ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز عید کے لیے منتخب فرمایا تھا, اسے میدان مصلی کہا جاتا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ کے آخری 4 سالوں میں اس مسجد کو عیدگاہ بنایا تھا. یہ بھی ثابت ہے کہ آپ نے نماز استسقاء اسی میدان میں ادا کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر سے واپسی کے موقع پر اس مصلی کے پاس سے گزرتے تو رکتے اور قبلہ کی طرف رک کر کے دعا فرماتے تھے. کتاب وفاء الوفاء جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 751. جب بادشاہ نجاشی فوت ہوا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اسی جگہ نماز جنازہ ادا فرمائی تھی, کیونکہ وہاں اس کی نماز جنازہ ادا کرنے والا کوئی نہیں تھا. یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی اور آخری غائبانہ نماز جنازہ تھی. اس کے علاوہ اور بہت سے صحابہ کرام شہید ہوئے اور فوت ہوئے, لیکن آپ نے کسی کی نماز غائبانہ نماز جنازہ ادا نہیں کی.